إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. معزز حاضرین جمعہ، ہر قسم کی تعریف و توصیف، حمد و ستائش، کبریائی اور بزرگی، عظمت و جلالت اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لائق و سزاوار ہے جو سارے جہانوں کا خالق و مالک ہے، مربی اور پالنہار ہے. بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہو اس کے آخری نبی و رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر. حضرات، اس وقت پوری دنیا کے حالات مسلمانوں کے حق میں خاص طور سے انتہائی مخدوش ہیں. پوری دنیا میں اگر دیکھا جائے تو مسلمان انتہائی مظلوم ہیں، مقہور ہیں، ستائے جا رہے ہیں، ظلم و ستم کی چکیوں میں پیسے جا رہے ہیں. ہر سمت سے مسلمانوں کو مشق ستم بنایا جا رہا ہے. کہیں تو مسلمان ہی مسلمان کے خون کا پیاسا ہے، کہیں پر نام نہاد مسلمان جو شکل و صورت سے مسلمان دکھتے ہیں لیکن حقیقت میں ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایسے لوگ مسلمانوں کا خون بہا رہے ہیں. آپ یمن کے اندر دیکھ لیجئے، ملک شام میں دیکھ لیجئے، عراق میں دیکھ لیجئے، افغانستان میں دیکھ لیجئے، یہاں پر نام نہاد مسلمان ہی مسلمانوں کا خون بہا رہے ہیں. کچھ دوسری جگہوں پر دشمنان اسلام، کافر قومیں اور کافر قوتیں مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے نیست و نابود کرنے کے لیے کوششیں کر رہی ہیں، اور اس وقت پورا کفرستان جو ہے وہ مسلمانوں کے خلاف متحد ہو چکا ہے، اور کفر کی جتنی طاقتیں ہیں وہ سب مسلمانوں کو مٹانے کے لیے، مسلمانوں کی نسل کشی کے لیے متحد ہو چکے ہیں. لیکن مسلمان ہے کہ وہ متحد نہیں ہو رہا ہے، مسلمان ہے کہ اس کی آنکھیں نہیں کھل رہی ہیں، مسلمان ہے کہ وہ خواب غفلت میں مدہوش ہے. اس لیے میرے بھائیو، ضرورت ہے کہ ہم ہوش کے ناخن لیں اور خواب غفلت سے بیدار ہو جائیں. اس وقت برما سے جو خبریں آ رہی ہیں، دلوں کو ہلا دینے والی، کلیجے حلقوم تک پہنچ جاتے ہیں جب وہاں کی خبریں پڑھتے ہیں، تصویریں دیکھتے ہیں، آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں. کس طریقے سے منظم سازش کے تحت بدھسٹ دہشت گرد برماوی مسلمانوں کی نسل کشی کر رہے ہیں، اور خاص طور سے 25 اگست سے
جو مہم چلائی جا رہی ہے، تقریباً 5 دنوں کے اندر 100 کلومیٹر مسلم آبادی کو تہس نہس کر دیا گیا، ہزاروں مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ جنگلوں میں پناہ لینے پر مجبور ہیں، اور کئی ہزار کشتیوں میں سوار ہو کر کے کسی ساحل کی تلاش میں سمندروں میں بھٹک رہے ہیں، مگر کوئی انہیں پناہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ سب سے قریبی ملک جو ہے وہ بنگلہ دیش ہے، لیکن بنگلہ دیش بھی اپنے ساحل پہ ان مظلوم مسلمانوں کے جہاز کو لنگر انداز ہونے کی اجازت نہیں دے رہا ہے۔ کل ملا کر خلاصہ یہ ہے کہ حالات انتہائی خراب ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ایسے حالات آتے کیوں ہیں؟ مسلمان ایک وقت تھا کہ اس زمین کے سیاہ و سفید کے مالک تھے، مسلمان اس زمین پہ تخت و تاج کے مالک تھے، مسلمان اس زمین کے حقیقی وارث ہوا کرتے تھے۔ شاندار حکومتیں مسلمانوں کی رہی ہیں زمین پر، قیصر و کسریٰ کے خزانوں کو مسلمانوں نے اپنے پیروں تلے روند دیا، بڑے بڑے عمرا اور سلاطین اپنے اعوانوں میں مسلم حکمرانوں کا نام سن کر لرز جایا کرتے تھے، لیکن آج حالات یکسر بدل گئے ہیں۔ مسلمانوں کی حکومت چھن گئی، ریاست گئی، زمین کی وراثت گئی، روب و دبدبا گیا، جاہ و منصب کا خاتمہ ہوا اور پوری دنیا میں مسلمان مظلوم ہو گئے، ذلیل و رسوا ہو گئے۔ آئیے اسباب تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مسلمانوں کے زوال کے حقیقی اسباب کیا ہیں، مسلم قوموں کی ذلت و پستی کے اسباب کیا ہیں، اس طرح کے حالات کیوں بنتے ہیں، اور اللہ کی مدد کیوں رک جاتی ہے، اور مسلمان اپنی طاقت کو روز بروز کیوں کھوتے جا رہے ہیں اور زوال پذیر ہوتے جا رہے ہیں۔ جب تک مسلمان عقیدے توحید سے گامزن رہے، صراط مستقیم پہ قائم رہے، اللہ کے عوامر کی پاسداری کرتے رہے، نواحی سے دامن کو بچاتے رہے، رسول عربی کے صحیح معنوں میں متبع اور پیروکار بن کر رہے، جب تک مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد تھا، تب تک مسلمانوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کوئی بات نہیں کر سکتا۔ لیکن جب مسلمان عقیدہ توحید سے منحرف ہو گئے، شرک و بدعت کی دلدلوں میں ڈوب گئے، تو اس طرح کے حالات پیدا ہو گئے۔ پتہ یہ چلا کہ سب سے بنیادی سبب جو ہے مسلمانوں کے زوال کا جو ہے وہ ہے عقیدہ توحید سے انحراف، صحیح معنوں میں اللہ رب العزت سے ایمان لنا۔ ہمارا ایمان، بہت سے مسلمان بھائیوں کا ایمان جو ہے وہ سرسری قسم کا ایمان ہے، جس طرح کا ایمان اللہ پہ ہونا چاہیے، اللہ کی عظمت اور جلالت کا جو احساس سینوں میں ہونا چاہیے، وہ مسلمانوں کے سینوں میں نہیں ہے۔ اللہ کا خوف جو دلوں میں ہونا چاہیے، وہ اللہ کا خوف نہیں ہے، اسی وجہ سے مسلمان رسوا ہو رہے ہیں۔ اور قرآن کہتا ہے اگر لوگ مومن بن کر رہتے تو رسوا ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا، غم نہ اٹھاؤ، کمزور مت ہو، فکر مت کرو، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، اگر تم مومن بن کے رہو گے تو تم ہی غالب رہو گے، تم ہی سربلند۔ دوسری جگہ سورہ نور آیت نمبر 55 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، اللہ نے تم میں سے ان لوگوں سے وعدہ لیا ہے جو ایمان والے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں، جو ایمان والے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں، اللہ نے وعدہ لیا ہے انہیں زمین میں وہ ضرور خلیفہ بنائے گا جیسا کہ ان سے پہلے کے لوگوں کو اس نے خلیفہ بنایا۔ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، اور وہ دین جس کو اللہ نے ان کے لیے پسند کیا ہے ان کے لیے اس دین کو مضبوط کر دے گا، پاک
طاقت عطا کر دے گا، مستحکم بنا دے گا. وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور ان کے خوف کو امن میں بدل دے گا. لیکن ایک کام اور کرنا ہوگا، وہ آگے اللہ بیان فرما، يَعْبُدُونَنِي وَلَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا، کہ لوگ جب میری عبادت کریں گے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. تو سینے میں جب ایمان ہوگا، اچھے اعمال ہوں گے، عقیدے توحید کی پاسداری ہوگی، شرک و بدعت سے جب دامن کو بچایا جائے گا، اس وقت اللہ کی نصرت آئے گی، اللہ کی مدد آئے گی، اور زمین میں تمہیں خلافت ملے گی، زمین میں تمہیں ریاست ملے گی، زمین میں تمہیں حکومت ملے گی، دشمنوں کے دلوں میں تمہارا روب بیٹھ جائے گا. اسلام کے بغیر عزت مل جائے نہیں ہو سکتا. حضرت عمر ابن الخطاب امیر المومنین جب ملک شام جاتے ہیں، جب قریب پہنچتے ہیں، راستے میں ایک چھوٹی سی نہر تھی، تھوڑا پانی تھا جس کو یوں ہی عبور کیا جا سکتا تھا، کیچڑ اور پانی. امیر المومنین نے اپنی اونٹنی کی نکیل پکڑی، جوتے اتارے اور اپنے کندھے میں لٹکا لیے، اور اونٹنی کی نکیل پکڑ کے اس نہر کو پار کرنے شروع کر دیا. حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح نے کہا، امیر المومنین، یہ حالت، یہ پوزیشن آپ کی اچھی نہیں لگتی، لوگ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے، یہاں کے عمرہ اور سلاطین بڑے لوگ آپ کو دیکھیں گے تو کیا تاثر لیں گے. امیر المومنین نے کہا، ابو عبیدہ، اگر تمہارے علاوہ کسی اور نے یہ بات کہی ہوتی، میں اس کو امت محمد کے لیے نشان عبرت بنا دیتا. تمہیں معلوم نہیں، انا کنا اضل قوم فاعذنا اللہ بالاسلام، ہم عرب کے لوگ اس روئے زمین پر سب سے ذلیل لوگ تھے، سب سے مظلوم، سب سے بری حالت میں ہم تھے. اللہ نے اسلام کے ذریعہ ہمیں عزت بخشی. ومہما نطلب العزت بغیره لضلنا اللہ، اگر اسلام کو چھوڑ کر کسی اور چیز میں ہم عزت تلاش کریں گے، اللہ ہمیں ذلیل کر دے گا، رسوا کر دے گا. آج مسلمان اپنے بھائیوں کی حالت زار پہ آنسو بہا رہے ہیں، مگر مسلمان تو اتنے کمزور اور سینوں میں ایمان اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ کتنے مسلمان اپنی پہچان بھی مسلمانوں جیسی نہیں رکھنا چاہتے، اپنی شناخت بھی مسلمانوں نے کھو دیا. آج تم مسلمان بھائیوں کی حالت زار پہ آنسو بہا رہے ہو، چیخو پکار کر رہے ہو، واویلا مچا رہے ہو، تم اپنی شکل بھی نہیں دیکھتے کہ تم کم از کم ہی مسلمانوں جیسی شکل تو بنا لو. تمہیں ڈر ہے کہ اگر ہم مسلمانوں کی جیسی شکل بنائیں گے، ہماری تجارت فلاپ ہو سکتی ہے، ہمیں کہیں نقصان پہنچ سکتا ہے، ہماری شناخت اور پہچان ہو جائے گی. اور میں جاہلوں کی بات کیا کروں، کتنے سند یافتہ ایسے مولوی بھی آپ کو ملیں گے جو چہرے پہ داڑیاں بھی رکھنا گوارا نہیں کرتے، لمبی لمبی سندیں ان کے پاس موجود ہیں، مگر وہ اپنی شکل بھی مسلمانوں جیسی بنانا نہیں چاہتے. صرف ہنگاموں سے نہیں ہوگا کام، صرف واٹس اپ اور فیس بک پہ لمبی لمبی تحریریں، جوش دلانے والی تحریریں، قلم کی جولانی دکھانے سے صرف مسائل حل نہیں ہوتے ہیں. پہلے ہم اپنے سینوں میں ایمان غیرت پیدا کریں، اپنی شکل مسلمانوں جیسی بنائیں، اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں، اور منظم طریقے سے اپنی طاقت کو مضبوط کریں. آج حالات خراب ہیں، دنیا جانتی ہے خراب، لیکن کچھ لوگ پروپیگنڈے بھی کر رہے ہیں، پرانی تصویریں جن کا برما سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کو فیس بک واٹس اپ پہ شیئر کر کے لوگوں کے جذبات کو بھڑکا رہے ہیں. ایسی تصویریں جو برما کی ہے ہی نہیں، میرے پاس شواہد موجود ہیں. 2010 میں چین کے اندر زلزلہ آیا تھا، ہزاروں لوگ مارے گئے تھے، ان کے پادری کھا
کھڈے کھود کر جو لاشیں جلا رہے ہیں ان لوگوں کی لاشیں ہیں جو 2010 کے زلزلے میں مارے گئے تھے. اور ہیڈنگ نیچے دے دیا جاتا ہے یہ برما کے مسلمان ہیں جنہیں کھڈوں میں جلایا جا رہا ہے. حالات خراب ہیں, نسل کشی ہو رہی ہے, اعتراف ہے, اور اس کے لیے ہر مسلمان کا کلیجہ پھٹتا ہے. لیکن آنکھیں بند کر کے کس طرح کی چیزوں کو نشر کرنا جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے, میرے بھائیوں یہ بھی ٹھیک نہیں. دوسری بددیانتی اور خیانت, کچھ لوگ تحریریں پوسٹ کر رہے ہیں, ترکی کو مجاہد اعظم بتا رہے ہیں. کتنی خبریں میرے پاس واٹس ایپ پہ فیس بک پہ, ترکی نے حملہ کر دیا, ترکی کے کمانڈر برما پہنچ چکے ہیں, برماوی فوج بھاگ رہی ہے. ارے کم از کم تحقیق کر لیا کرو, تحقیق تو کرو, کون سی خبر صحیح ہے کون سی غلط. ٹھیک ہے ترکی نے کچھ جملے بولے ہیں, ہمدردی کے کلمات وہاں پہ رجب طیب اردگان نے کہے ہیں, لیکن یہ جھوٹ ہے سراسر کہ وہاں کی فوج نے برما پہ حملہ کر دیا. اور یہ کر بھی نہیں سکتے, نہ ایران کر سکتا ہے نہ ترکی. اگر کوئی ملک ہے جو صحیح معنوں میں مسلمانوں کا ہمدرد ہے اور کچھ کر سکتا ہے تو وہ سعودی عرب ہے اس خطے زمین پر, جس کا نام بھی لوگ نہیں لیتے. 4000 سے زائد روہنگیا مسلمانوں کو شاہ سلمان نے اپنے ملک میں بنا دیا ہے, مکمل ان کی کفالت بھی کر رہے ہیں. سیکورٹی والے اقامہ تک بھی نہیں ان سے پوچھتے, صرف برما بول دیتے, چھوڑ دیتے ان کو. اور 400000 سے زائد بل کی یہ تعداد ہے. اور بنگلہ دیش کو کہا ہے شاہ سلمان نے کہ ان مسلمانوں کو آنے دو, اپنے ملک میں جگہ دو, پوری کفالت میں کروں گا. اور اقوام متحدہ میں جب تک ٹھوس قانون نہیں بن جاتا روہنگیا مسلمانوں کے لیے تب تک ان کو پناہ دو. اور شاہ سلمان برابر دباؤ بنائے ہوئے ہیں اقوام متحدہ پہ کہ ان مسلمانوں کے لیے ٹھوس قانون بنایا جائے. اور اسی وقت روہنگیا مسلمانوں کے لیے کچھ ہو سکتا ہے جب تک کہ اقوام متحدہ میں کوئی ٹھوس قانون نہیں پاس ہو جاتا ہے. تو یہ سب جو اشاعات ہیں, جو بے بنیاد جھوٹی خبریں ہیں, ہمارے اپنے نوجوان واٹس ایپ اور فیس بک پہ نشر کر رہے ہیں, میرے بھائیوں انتہائی حالات خراب ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے اور برما میں خاص طور سے حالات انتہائی کشیدہ ہیں. لیکن ہمیں اپنے تخلف, اپنے زوال کے حقیقی اسباب تلاش کرنے ہوں گے. ابھی میں نے کہا عقیدے توحید سے دوری, مسلمان عقیدے کی اصلاحی فکر نہیں ہے. شیخ علامہ صالح فوزان سے پوچھا گیا, توحید کی بات بہت کرتے ہو, دنیا میں مسلمانوں کو قتل کیا جا رہا ہے, مارا جا رہا ہے, اور تم توحید کا نعرہ لگانے بیٹھے ہو. علامہ صالح فوزان نے جواب دیا, ہمارے سینے میں بھی درد ہے مسلمانوں کے لیے, ہمیں پتہ ہے, تم سے زیادہ پتہ ہے. تو مسلمان مارے جا رہے ہیں, ستائے جا رہے ہیں, لیکن صرف شور و ہوگا سے, آہ بکا سے, صرف قلم کی جولانی سے کچھ نہیں ہوگا. حقیقی اسباب پہ ہمیں غور کرنا ہوگا. اور سب سے حقیقی اور بنیادی سبب ہے مسلمانوں کے زوال کا عقیدے توحید سے انحراف. پوری دنیا میں عالم اسلام میں گھوم پھر کے دیکھ لیجئے, آج اکثریت مسلمانوں کی قبروں کی پجاری نظر آئے گی, قبروں کے مجاور نظر آئیں گے. آج خطبوں کی پوجا ہو رہی ہے, اولیاء اور بزرگان دین سے ایسی ایسی امیدیں وابستہ کر لی گئی ہیں جو اللہ سے بھی اس طرح کی امیدیں لوگوں نے وابستہ نہیں کی ہے. نمازیں ترک کی جا رہی ہیں, زکات کو ضائع کیا جا رہا ہے, امر بالمعروف نہیں یعنی منکر کا فریضہ چھوڑ دیا گیا ہے. اس وجہ سے یہ حالات بن گئے ہیں. تم نے اللہ کو ضائع کر دیا تو اللہ نے تمہیں ضائع کر دیا. یہ شیخ صالح فوزان کی ایک عبارت کا میں نے اختصار کے ساتھ آپ کو خلاصہ بتایا ہے. دروس من القرآن میں انہوں نے فرمایا, یہی سے آئیے دوسرا سبب جاننے کی کوشش کرتے ہیں. مسلم امہ کے زوال کا دوسرا سبب یہ ہے کہ مسلمان امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ صحیح معنوں میں انجام نہیں دے رہے. نمازیں ضائع ہو رہی ہیں, زکات
صحیحانوں میں اخراج نہیں ہو رہا ہے. قرآن کہتا ہے لَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ، اللہ ضرور مدد کرے گا جو اللہ کی مدد کرے گا. اِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ، بے شک اللہ بہت طاقت والا بہت غلبے والا. الَّذِينَ اِن مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ، جب ہم انہیں زمین میں طاقت دے دیتے ہیں، اَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، یہ نماز قائم کرتے ہیں اور زکات دیتے ہیں اور بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں. پتا یہ چلا کہ مسلم حکمراں جب تک اس روئے زمین پر نماز قائم کرتے رہے، زکات دیتے رہے، بھلائیوں کا حکم دیتے رہے، برائیوں سے روکتے رہے، شان سے انہوں نے حکومتیں کی. اور جب ان چیزوں سے لوگوں نے انحراف کیا، عمرہ سلاطین نے انحراف کیا، ان کی حکومت چلی. اسی طریقے سے مسلمانوں کے زوال کا ایک سبب ہے دین پہ استقامت کا خاتمہ. استقامت کہتے ہیں سلوک الصراط المستقیم، صراط مستقیم پر چلنا اور اللہ کے اوامر کی پاسداری اور نواہی سے اجتناب، دین پہ جم جانا، ادھر ادھر نہیں دیکھنا. قرآن کہتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اسی پر جم گئے، تتنزل علیہم الملائکہ، ان کے اوپر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے، اللہ تخافوا ولا تحزنوا، اور ملائکہ ان کو کہتے ہیں خوف نہ کرو، غم نہ کھاؤ، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور خوش ہو جاؤ اس جنت کے لیے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا. یہ استقامت ہے. اور اسی لیے ایک صحابی کو نبی نے وصیت کی، قل آمنت باللہ ثم استقم، کہو میرا ایمان اللہ پہ اور پھر اس پہ جم جاؤ. استقامت آج مسلمانوں میں نہیں ہے، کسی وجہ سے پوری دنیا میں مسلمان ذلیل ہو رہے ہیں. اسی طریقے سے مسلمانوں کے زوال کا ایک سبب ہے آپسی اختلاف اور انتشار. آج مسلمانوں کی صفوں میں وحدت کا فقدان ہے، مسلمانوں کے اندر اتحاد نہیں ہے. فروعی مسائل میں آج مسلمان الجھا ہوا ہے، معمولی معمولی مسائل میں اختلاف کی بنیاد پہ لوگ ایک دوسرے پہ کفر کے پتے لگا رہے ہیں اور سر پھٹول کر رہے ہیں. مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد کا نہ ہونا اور مسلمانوں کا باہم دست و گریباں ہو جانا، مسلمانوں کے اندر انتشار اور خلفشار کا پیدا ہو جانا، یہ مسلمانوں کے زوال کا حقیقی سبب ہے. قرآن کہتا ہے سورہ آل عمران، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ اِذْ تَحُسُّونَ، وَلَقَدْ، قرآن کہتا ہے کہ تم سے اللہ نے، وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ، اللہ نے تم سے اپنا وعدہ پورا کر دیا، سچ کر دیا. جب غزوہ احد میں تم کافروں کی جڑیں کاٹ رہے تھے، جنگ کے پہلے راؤنڈ میں مسلمان کافروں کو چن چن کے مار رہے تھے اور مسلمان پہاڑوں میں سرپٹ بھاگ رہے تھے، لیکن جب مسلمانوں نے نبی کے حکم کو ماننے سے انکار کیا، وہ چھوٹی سی پہاڑی جس کو جبل عینین کہا جاتا ہے، آج اس کو جبل رومات کہا جاتا ہے، وہاں پر عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ کی سرکردگی میں کچھ نوجوانوں کو اللہ کے رسول نے وہاں پر تعینات کیا تھا اور کہا تھا اگر ہمیں پرندے بھی اوچک لے جائیں، اگر ہم جیت بھی جائیں، اگر ہم مال غنیمت بھی لوٹنے لگے یا ہار بھی جائیں، کسی بھی حال میں تمہیں اپنی جگہ سے ہٹنا نہیں ہے، پوزیشن چھوڑنی نہیں ہے. مسلمانوں نے دیکھا کہ مسلمان جیت چکے ہیں، غنیمت لوٹ رہے ہیں، انہوں نے اپنی جگہ چھوڑ دی اور اس کے بعد جیتی ہوئی لڑائی تقریباً ہار میں بدل گئی، جب پیچھے سے حضرت خالد بن ولید نے حملہ کر دیا. اسی کی طرف قرآن نے اشارہ کیا ہے، حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر واتیتم من بعد ما اراکم ما تحبون، جب تم نے آپس میں اختلاف کر لیا، نبی کے حکم کا ماننے سے انکار کر دیا، فشلتم، یہاں پہ تقدیم اور تاخیر ہے، فشلتم پہلے آیا ہے
لیکن مفسرین بعض مفسرین کا کہنا ہے حتی اذا تنازعتم وعصیتم فشلتم، جب تم نے اختلاف کیا نافرمانی کی تو تم ہار گئے، کمزور پڑ گئے. تو پتہ یہ چلا انتشار اور اختلاف کے نتیجے میں مسلمان بہت سارے مقام پہ جیتی ہوئی لڑائی تقریباً شکست میں بدل گئی، اور مسلمانوں کے ہاتھ سے حکومتیں چھن گئیں جب مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد نہ رہا. آج میرے بھائیوں مسلمانوں کی جو حالت ہے، خاص طور سے ابھی میں نے بتایا برما کے مسلمانوں کی جو حالت ہے، وہ دیکھ کر مجھے آج سے 5 صدیاں پہلے اندلس کے مسلمانوں کی یاد آ رہی ہے. وہ اندلس جس کے بارے میں کتنے مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں وہ ہے کہاں، یہ یورپ کے اندر ایک خطہ تھا. 97 ہجری میں اموی خلیفہ ولید بن عبد الملک کے زمانے میں مسلمانوں نے اندلس کو فتح کیا، اور اس فتح کا سہرا موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد کے سروں پہ جاتا ہے. جب اندلس کے ساحل پہ ان کی کشتیاں لشکر انداز ہوتی ہیں تو ان کے کمانڈر کشتیوں کو جلا دیتے ہیں اور کہتے ہیں لوگوں دشمن تمہارے سامنے ہے اور پیچھے سمندر ہے، بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. مسلمان شہر پہ شہر فتح کر کے چلے جا رہے ہیں. اندلس کے آس پاس ایسے خوبصورت شہر قرطبہ، خرناتا، اشبیلیا، بلنسیا، یہ وہ شہر ہیں جو راتوں میں جب جگمگاتے تھے تو ایسا لگتا تھا جیسے کسی دلہن کو سجا دیا گیا. یہ قرطبہ اتنا خوبصورت شہر تھا کہ اتنے چراغ اس شہر میں جلتے تھے کہ 15-16 کلومیٹر تک اس کی روشنی میں لوگ سفر کر لیا کرتے. بجلی نہیں تھی، یہ فانوس جلتے تھے، چراغ جلتے تھے. اور قرطبہ کی وہ جامع مسجد، اللہ اکبر، جس کو جو فن تعمیر کی شاہکار ہے، آج بھی مغربی دنیا اپنی تمام تر طاقتوں اور انکشافات و ایجادات کے باوجود ویسی شاہکار تعمیر بنانے سے قاصر ہے. قرطبہ کی جامع مسجد 900 سے زائد ستونوں پہ وہ مسجد کھڑی ہے، 4,700 چراغ اور فانوس اس میں جلتے تھے رات کے اندر، اور 24,000 پاؤنڈ سے زیادہ زیتون کا تیل جل جاتا تھا ان چراغوں میں. آج اسے میوزیم بنا دیا گیا ہے. 600 سے زائد مسجدیں قرطبہ کے اندر، قدم قدم سے مسجدیں تھے. اذان سے پورا قرطبہ شہر جب گونجتا تھا عجیب سما ہوتا تھا، جب وہاں کی فضاؤں میں اللہ اکبر کی صدائیں. 600 مسجدیں، 800 سے زائد مدرسے، مفت تعلیم اس میں ہوتی تھی، یہ مسلمانوں کے کارنامے. اور وہ قصر الزہرا، وہ زہرا نام کا محل جو قرطبہ سے ملحق تھا، آج بھی بڑے بڑے سائنسدانوں کا یہ اعتراف ہے کہ بڑے سے بڑا مہندس بھی اس جیسا محل تعمیر نہیں کر سکتا ہے. لیکن 15ویں صدی عیسوی میں جب اندلس کا آخری مورچہ گھرناتا، اتنا خوبصورت شہر مسلمانوں کا، عیسائیوں نے محاصرہ کر لیا، عیسائیوں نے گھیر لیا. بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے صلحاء، محدثین اور بڑے بڑے بزرگان دین سر جوڑ کے سوچ رہے ہیں کیا کیا جائے. چلو عالم اسلام سے مدد مانگتے ہیں. اس وقت ترکی کی سلطنت عثمانیہ کا دور عروج تھا. ایسا نہیں تھا جناب کی مسلمانوں کے پاس طاقت نہیں تھی. آج بھی اگر برما میں مسلمان مظلوم ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کے پاس طاقت نہیں ہے. یہ مسلم ممالک جو اتنی تعداد میں ہیں، اگر یہی متحد ہو جائیں تو کیا مجال ہے کہ ایک چھوٹا سا ملک برما اور وہاں کے یہ بدھسٹ دہشت گرد اس طرح مسلمانوں کی نسل کشی کر سکتے ہیں. لیکن اتحاد و اتفاق کا نہ ہونا، مسلمانوں نے بہار لگائی، بڑے بڑے لوگوں کو، سفیروں کو بھیجا گیا، ترکی کے سلطان کو کہا گیا کہ ہماری مدد کے لیے آؤ، مصر کے سلطان کو دعوت دی گئی ہماری مدد کے لیے آؤ، مگر کسی نے بھی ان کی آواز کو لبیک نہیں کہا. آخرکار یہ فیصلہ ہوا کہ لاؤ
صلح کر کے ان عیسائیوں سے صلح کر کے شہر کو ان کے حوالے کر دیتے ہیں. کافی مراعات پر 67 شکے تھی اس صلح کے اندر. مسلمانوں کی تذلیل نہیں ہوگی، تحقیر نہیں ہوگی، یہ رعایتیں دینی پڑیں گی تم کو. عیسائیوں کے حوالے وہ آخری مورچہ بھرنا تھا، چلا گیا مسلمانوں کے ہاتھوں سے 15ویں صدی عیسوی. لیکن عیسائیوں نے، ان ظالموں نے ایک بھی صلح کی دفعات کو پورا نہیں کیا. آخرکار 17ویں صدی عیسوی میں یہ اعلان عام ہوا، سارے مسلمان یورپ کی سرزمین سے نکل جائیں. اور جب مسلمان نقل مکانی کرنے لگے، لاکھوں مسلمانوں کو، لاکھ سے زائد مسلمانوں کو چن چن کے مارا گیا، اور کتنے مسلمان بھوک پیاس کی شدت برداشت نہ کرنے کی وجہ سے سفر کی صعوبتیں برداشت کرتے ہوئے راستے میں ہلاک ہو گئے، اور بہت سے دوسرے ملکوں میں منتشر اور تتر بتر ہو گئے. اس طریقے سے یورپ کے اس خطے عربی سے مسلمانوں کی سلطنت کا صفایا ہو گیا، مسلمانوں کا چراغ گل ہو گیا. آئیے مشرق وسطی کی طرف جب ہم آتے ہیں، بغداد کے اندر مسلمانوں کی عباسی خلافت کا پائے تخت بغداد، اتنا خوبصورت شہر، علماء کا شہر، محدثین کا شہر، بزرگان دین کا شہر وہ بغداد. لیکن بدقسمتی سے آخری عباسی خلیفہ مستعصم باللہ، انتہائی بزدل، انتہائی غیر مدبر بادشاہ مستعصم باللہ، اور بدقسمتی سے اس نے اپنا وزیر جسے متعین کیا تھا وہ ایک شیعہ باطنی ابن القمی. یہ بدبخت، اس کا وزیر ہلاکو خان جو چنگیز خان کا پوتا تھا، یہ منگولی لوگ تھے جن کو تتاری کہا جاتا ہے، چین کی سرحدوں پہ رہنے والے بڑے جفا کش لوگ ہوا کرتے، حالات کا مقابلہ کرنا کوئی ان سے سیکھے. یہ سانپ بچھوؤں تک کو بھی مار کے کھا جایا کرتے. ان کو دعوت دی، آؤ بغداد پہ حملہ کرو، میں تمہیں دعوت دیتا ہوں. چاہتا تھا عباسیوں کی حکومت کا خاتمہ ہو جائے، علویوں کی حکومت آ جائے، علی کے ماننے والوں کی شیعہ. ہلاکو خان نے ایک لشکر جرار لے کر کے تاتاریوں کے ساتھ بغداد شہر پہ حملہ کر دیا، بغداد شہر کو تاخت و تاراج کر دیا، علماء محدثین کے شہر کو نیز کو نابود کر دیا گیا. اتنی کثرت سے مسلمانوں کو شہید کیا گیا بغداد کے اندر، وہاں کی خندقیں لاشوں سے بھر گئیں، ان کی لاشوں کو دریائے دجلہ میں پھینکا گیا، کئی روز تک دجلہ کا پانی سرخ بہتا رہا. بیت الحکمہ کو جلا دیا گیا، لاکھوں کی تعداد میں مسلمانوں کا سرمایہ کتابوں کو اٹھا کے دریائے دجلہ میں پھینک دیا گیا، دریا کا پانی سیاہ ہو گیا، بغداد کی گلیوں میں خون بہ رہا تھا، گھوڑے کے ٹاپ خون میں ڈوب جایا گیا. لیکن جب تاتاریوں کا قبضہ ہوا، یہی ابن الالقمی، یہ شیعہ بھیک مانگ رہا تھا، گڑگڑا رہا تھا تاتاریوں کے سامنے علویوں کی حکومت قائم کرنے کے لیے، لیکن تاتاریوں نے ایک بھی ان کی نہیں سنی. یہاں سے منگولیوں کا حوصلہ اور بلند ہوتا ہے تاتاریوں کا، وہاں سے عراق پر حملہ کرتے ہیں، عراق کے شہر فتح کرنے کے بعد شام کے دمشق اور حلب پہ قبضہ ہوتا ہے، وہاں سے آگے بڑھ کر کے فلسطین تک یہ پہنچ جاتے ہیں، یا یہاں تک کہ فلسطین کے قریب ایک شہر نابلس ہے، اور وہاں کے قریب عین جالوت پر جب مارکا آرائی ہوتی ہے، رکن الدین بیبرس یہ سلطان ایسا تھا جس نے منگولیوں کو ناکوں چنے چبوا دیا اور شکست فاش ہوئی، تب جا کر کے ان تاتاریوں کا حملہ رکا، اور اللہ کی مصلحت کہ ہلاکو خان کا ایک بیٹا بھی اسلام لے آتا ہے، اور بہت سے منگولی بھی مسلمانوں سے متاثر ہو کر کے اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں، اور انہوں نے اسلام کی خدمات بھی کی. علامہ اقبال نے کہا تھا، ہے آیا یورش تاتار کے افسانوں سے، پاسبان مل گئے کعبہ کو سنم کھانے سے. میرے بھائیوں، یہ انتشاروں، یہ مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد نہ ہونے کے نتیجے میں مسلمانوں نے اپنی سلطنتیں گنوائی ہیں. یہ اموی اور عباسی خلفاء جو آپس میں لڑے تو مسلمانوں کی حکومتیں چلی گئیں، اور جب شیعہ لوگوں کو انہوں نے وزیر بنایا، اپنی سلطنت میں شامل کیا، تو انہوں نے مسلمانوں کی پیٹھ میں خنجر گھونپا ہے. اور یہ تاریخ ہے ان روابط کی، یہ ہمیشہ سنی مسلمانوں کی پیٹھ میں خنجر ہی گھونپتے ہیں.
اب ایران سے لوگوں نے بڑی توقعات وابستہ کر رکھے ہیں، ایران آئے گا برما کے مسلمانوں کے آنسو پوچھنے. ارے وہ ایران جس کو شام کے سنی مسلمانوں کو قتل کرنے سے فرصت نہیں ہے، وہ برما کے مسلمانوں کی ہمدردی کے لیے آئے گا. مسلمانوں، خواب غفلت میں کب تک رہو گے؟ اس طرح سبز باغ تمہیں دکھائے جا رہے ہیں، ہوش کے ناخن لینا ہوگا مسلمانوں، تمہیں اپنے دین کی طرف آنا ہوگا، عقیدہ توحید کو مضبوطی سے پکڑنا ہوگا، صراط مستقیم پر گامزن ہونا پڑے گا، شرک و بدعت سے توبہ کرو، اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرو، تب اللہ کی مدد آئے گی، تب اللہ کی آسمانوں سے مدد آئے گی. آج بھی فرشتے تمہاری مدد کے لیے آسمانوں سے اتر سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے، ایسی کوئی روک اللہ نے نہیں لگائی ہے، آج بھی آسمانوں سے فرشتے آ سکتے ہیں. لیکن بدر کے مسلمانوں جیسا پہلے جوش پیدا کرو، ایمانی طاقت پیدا کرو، ایمانی حیرت بھی پیدا کرو، آج بھی فرشتے آسمان سے اتر سکتے ہیں. میرے بھائیوں، آپسی انتشار اور اختلاف کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور یہ بھی میں آخری بات پھر کہتا ہوں، پروپ گنڈوں کے پیچھے مت دوڑو. اللہ کے لیے میرے نوجوانوں، جو واٹس اپ فیس بک کا بے درد استعمال کرتے ہو، جھوٹی خبریں نشر مت کرو، اور غیر مصدقہ اور غیر متعلقہ جو ویڈیوز اور تصاویر جو برما کے مسلمانوں کے حوالے سے تم نشر کرتے ہو بغیر تحقیق کے، اور خاص طور سے ماں اور بہنوں کی جو برہنا جلی ہوئی تصویریں، تم مزید ان بہنوں کو دلیل مت کرو، ان کی تصویروں کو سینڈ کر کے، اور جو پرانی تصویریں ہیں یا دوسری جگہوں کی تصویریں ہیں، آج حالات کو کشیدہ کرنے کے لیے، مسلمانوں کے جذبات کو برانگیختہ کرنے کے لیے، اس طرح کی جو تصویریں اور ویڈیوز سوشل میڈیا پہ جو نشر کی جا رہی ہے، ان سے بھی ہمیں پرہیز کرنے کی ضرورت ہے. مثبت انداز میں، مثبت انداز میں پرامن طریقے سے آپ احتجاج کرو، آپ مسلم قیادت کی غیرتوں کو جھجھوڑو، جس کے اندر جو صلاحیت ہے، زبان سے، قلم سے، طاقت سے، اگر کوئی بڑے پیمانے کا کوئی سیاسی لیڈر ہے، وہ دباؤ بنائے، اقوام متحدہ پہ دباؤ بنائے، مسلم قیادتوں پہ دباؤ بنائے، اس طریقے سے جس کے اندر جتنی طاقت ہے، اپنی اپنی طاقت کے مطابق ہم اپنے بھائیوں کی مدد کریں، اپنے بھائیوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف متحد ہو کر آواز بلند کریں، لیکن جذبات میں آ کر کے ہم ہوش نہ گنوائیں، اور بلا وجہ پرو گنڈوں کے پیچھے بھی ہم نہ بھاگیں، اس سے ہمارے ان مظلوم بھائیوں کو مزید نقصان پہنچ سکتا ہے. اس طرح تم جو غیر مصدقہ خبریں پھیلاتے ہو یا ویڈیوز اور تصاویر نشر کرتے ہو جن کا ان سے تعلق نہیں ہے، اس سے ہمارے بھائیوں کو نقصان ہو سکتا ہے. خدا کے لیے مسلمان نوجوانوں، ہوش میں آؤ، اور انتہائی سوجھ بوجھ کے ساتھ جو بھی قدم اٹھاؤ وہ انتہائی سوجھ بوجھ کے ساتھ ہونا چاہیے. اللہ سے دعا ہے کہ مولا تو ہمارے ان مظلوم بھائیوں کی برما میں جو ستائے جا رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں، اے اللہ تو ان کے ازراہ غیب مدد فرما. اے اللہ ہم اپنے ان بھائیوں کی مدد نہیں کر سکتے، تو اے اللہ تجھ سے الہٰ زاری کے ساتھ مولا یہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تو ازراہ غیب ہمارے ان بھائیوں کی مدد فرما. اے اللہ تو ہمارے ان بھائیوں پہ مظالم کے جو بادل چھائے ہیں، اے اللہ ان کو تو چھانٹ دے. اے اللہ تو ظالموں کو قبر کردار تک پہنچا دے. اے اللہ تو ان ظالموں کو کسی زمین پہ نشان عبرت بنا دے. اے اللہ دنیا میں جہاں بھی مسلمان ستائے جا رہے ہیں، اے اللہ تو مسلمانوں کی مدد فرما، ان کی حالت کو اللہ مستحکم فرما دے. اے اللہ جب تک ہم زمین پہ زندہ رہیں، ایمان پر زندہ رہیں، اسلام پر زندہ رہیں، عقیدہ توحید پر زندہ رہیں. آمین ما توفیق الا بالله وصلى الله تعالی علی نبینا بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم إلى آيات الذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك الرؤوف الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله رحمكم الله.
ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأكرم قوموا إلى الصلاة.